दोस्तों हमारे चैनल पाक व्यूज़ टीवी को सब्सक्राइब फरमाएं, शेयर फरमाएं और लाइक फरमाएं। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। पाक व्यूज़ मोहम्मद मंशा, अस्सलामु अलैकुम। कैसे हैं जनाब? आज बात करते हैं कि क्या वजह है कि रहमान मलिक की मुलाकात हुई है आर्मी चीफ से। ये तो आप जानते ही हैं कि माशाल्लाह पाकिस्तान के जो आर्मी चीफ्स होते हैं उनसे मुलाकात कोई यानी बाई चांस नहीं होती, ना ही कोई सरेरा ऐसा सिलसिला होता है। वो एक प्रिविलेज्ड बात है, और ख़ास तौर पर अगर कोई रहमान मलिक टाइप चीज़ जो है वो मिलती है तो उसके पीछे कुछ ना कुछ मुआनी होते हैं। एक तरफ रहमान मलिक ने आर्मी चीफ से मुलाकात की है, या इसको अगर एक और अंदाज से बयान करें कि आर्मी चीफ ने उनको बुलाया है या तलब किया, जिस अंदाज से चाहें। और ये भी ज़हन में रहे कि रहमान मलिक ज़ाहिर है पीपल्स पार्टी के बड़े अहम सेनेटर हैं, और सेनेट की जो स्टैंडिंग कमेटी है इंटीरियर की, यानी दाखिला अमूर की जो कायमा मजलिस से कायमा है या कायमा कमेटी है, उसके वो चेयरमैन हैं। इसी तरह जो सेनेट की कायमा कमेटी दिफा के मुतल्लिक़ है उसके वो रुकन हैं। तो उस हवाले से उनकी एक तरह से ऑफिशियल पोजीशन भी है। तो उनका मिलना एक तरफ ये बात है, और दूसरी तरफ आप देख सकते हैं कि अपोजिशन की एक्टिविटीज़, अपोजिशन ज़ाहिर है कुछ अपने मकासद या यानी कुछ पॉलिटिकल गेन्स हासिल करना चाहती है। जो हुकूमत इस वक्त FATF पर लेजिस्लेशन बड़ा यानी बैडली उन्हें जल्दी चाहिए, 6 अगस्त से पहले ज़ाहिर है दिन सिर्फ एक हफ़्ते की कमोबेश 7-8 दिन की बात है। लिहाजा अपोजिशन चाहती है कि नैब लाज में तब्दीली लाई जाए, जबकि हुकूमत चाहती है कि नैब लाज को छोड़ें। हम जो कहते हैं कि ख़ास तौर पर 2 फ्रंट्स पर, वो असल में तो एक ही है लेकिन उसको बाइफरकेट कर सकते हैं कि FATF यानी FATF वो बला है जिसका मुतमईन करना हर 3 महीने बाद ज़रूरी है कर्ज़े की अगली किस्त लेने के लिए। वो मैं पंजाबी में कहता होता हूँ कि उठे दा पैर बनाना। वो कहते हैं कि हर 3 महीने बाद आप उठे दा पैर बनाओ जी, या नाक से लकीरें निकालो। अगर हमें वो लकीरें पसंद हुई और वो जो वो ऊँट का जो पाँव है उसका इम्प्रेशन अगर टू देयर सेटिस्फेक्शन हुआ, तो फिर वो देखेंगे कि क्या आपकी यानी क्रीडेंशियल्स हैं कि आपको कर्ज़ा दिया जा सकता है या नहीं। वो ज़ाहिर है FATF वाले अपनी जेब से कर्ज़ा नहीं देते, लेकिन उनका नॉट जो है, उनका सर हिलाना कर्ज़े वालों को इस बात पर कायल करता है, उनको गोया एक इशारा देता है कि बंदे अपने ही ने लिहाजा एक तरफ टसल है अपोजिशन और हुकूमत में कि हुकूमत अपना मतलब चाहती है कि FATF लाज यानी जो उनकी रिक्वायरमेंट्स हैं कि कवानीन इस तरह बनाए जाएँ, यानी जिसमें मनी लॉन्ड्रिंग है, जिसमें दहशतगर्दी है वगैरह वगैरह। तो उसी वाले से वो कुछ फिनंशियल रेस्ट्रेंट्स वगैरह और उस एक तरह से सिक्योरिटी टाइट करने वाले कवानीन हैं, और कुछ हैं दहशतगर्दी के उन्वान से। तो हुकूमत इन 2 उन्वानात के तहत इस तरह के बिल्स ला रही है कि जिसमें हुकूमत को मज़ीद उस कवर के तले और इख्तियारात हासिल हो जाए। लिहाजा वो गोया बिल्कुल एक पुलिस स्टेट, पहले भी खैर पुलिस स्टेट है लेकिन फिर टेक्निकली भी एक पुलिस स्टेट बन जाए या डिक्टेटरशिप बन जाए। तो अपोजिशन ज़ाहिर है ये नहीं चाहती, और इसके रिवर्स वो चाहती है कि नैब लाज में तरमीम की जाए और उसे रैशनलाइज़ किया जाए। और इसमें वो नैब के चेयरमैन का ज़ाहिर है ओहदा भी है, वो नॉन एक्सटेंडेबल है, और हुकूमत चाहती है कि उसको एक्सटेंड करें। अब इन सारी चीज़ों को एक तरफ रखें, और ये भी आप देख रहे हैं कि अपोजिशन की बड़ी एक्टिविटी है, बिलावल, मौलाना, शहबाज शरीफ वगैरह वगैरह, वो एक दूसरे के साथ बड़ी तेज़ी से मुलाकातें कर रहे हैं और बड़े धुआंधार बयान दे रहे हैं। और ईद उल अज़हा के बाद गोया मैदान सजने को है अगर मीडिया के हवाले से हम देखें तो। लेकिन क्या वजह है कि रहमान मलिक जो है वो जो इन सारे मसाइल की जड़ हैं, जो इस मुल्क के ज़बरदस्ती माँ बाप हैं और उम्मुल मसाइल हैं और उम्मुल ख़बाइस हैं, कि उनके दफ्तर में जाकर मुलाकात करते हैं। हालांकि आमतौर पर जो डेमोक्रेटिक सेटअप होता है, जो पार्लिमानी रहनुमा होते हैं, जो सेनेट या कौमी असम्बली या इसके एक्विवेलेंट जो भी इदारे हैं,
ان میں جو اسٹینڈنگ کمیٹیوں کے چیئرمین وغیرہ ہوتے ہیں یا ایون ممبرس بطور کمیٹی ان کو طلب کیا جاتا ہے یعنی آرمی چیفز کو یا ڈیفنس ریلیٹڈ جو بھی آفیشلز ہیں، اور ان سے اس انداز میں بات کی جاتی ہے. یعنی یہ ایک طرح سے انہیں اعزاز نہیں بخشا جاتا کہ میں جناب حاضر ہیں کی حکم ہے. باہر رحمان ملک وہ حاضر ہوئے اور انہوں نے بڑے اپریشیٹ کیا کہ جناب تسی بڑا تن کے رکھیا ملک نو اور ہمارا ہر قسم کا تعاون انٹرنل سیکیورٹی اور اس انٹرنل سیکیورٹی کو اس دہشت گردی کے قوانین سے آپ کنیکٹ کر سکتے ہیں کہ انٹرنل سیکیورٹی ہی دہشت گردی کے متعلق چیز ہے. اور دوسری طرف یہ ہے کہ ڈیفنس سے یعنی ہم آپ سے بہت متاثر ہوئے ہیں کہ آپ کی کیا بات ہے، یعنی اس طرح کا اندیا ہے. اب مجھے خدشہ یہ ہے، اللہ کرے یہ خدشات بے بنیاد ہوں، غلط ثابت ہوں، کہ جس طرح وہ سینٹ میں نو کانفیڈنس موشن کا انجام ہوا تھا کہ کچھ چیس پلیئرز جو ہیں وہ آخری لمحے پر کچھ انویزیبل سے ہو گئے، یعنی انہوں نے سلیمانی ٹوپی پہن لی، پتہ ہی نہیں چلا کہاں گئے. تو اسی طرح کا کوئی ہے سلسلہ کہ یعنی ایک طرف بلاول صاحب ہیں وہ مولانا اور شہباز شریف اور یعنی بڑا تمتراک اور بڑا وہ کھل کے بیانات دے رہے ہیں گویا فرنٹ ٹرف پر. وہ شہباز شریف نے تو یہ کہا کہ یعنی بلاول لیڈ کریں گے گویا اب اس کیمپین کو ٹو آؤسٹ دی گورنمنٹ، اور بلاول نے اس کو کاؤنٹر کیا یا ریسیپروکیٹ کیا کہ ہم نون لیگ کے ساتھ ہیں وغیرہ، یعنی گاڑی چھن رہی ہے. لیکن دوسری طرف رحمان ملک جو کہ بڑا خصوصی یعنی وہ صرف سینیٹر نہیں ہے، ہی از مور دین اے سینیٹر، وہ پیپلز پارٹی اور خاص طور پر زرداری کا اور سوٹو سے بلاول کا بڑا خاص آدمی ہے. تو اس کا آرمی چیف سے ملنا اور انٹرنل سیکیورٹی پر یعنی تعاون، اور نہ بھی یہ بات کہیں تو دوسری طرف حکومت کا یعنی اپوزیشن کی ڈیمانڈز نہ ماننا، ان کے جو تجاویز ہیں ان کو ریجیکٹ کرنا، اور یہ امپریشن دینا کہ ہم تو اسمبلی میں بغیر اپوزیشن کے تعاون سے ہی جا رہے ہیں. اور یہ بھی سب جانتے ہیں کہ اگر اپوزیشن واقعتاً سنجیدہ ہو اور تو وہ پھر حکومت لیجسلیشن نہیں کر سکتی، اگر اسمبلی میں کر بھی لے تو سینٹ میں تو بالکل نہیں کر سکتی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ سلیمانی ٹوپی پھر ان ایکشن ہو اور اچانک پتہ چلے کہ ظاہر ہے اپوزیشن کی تمام تر فین فیئر اور تمام تر بڑک بازی کے باوجود رحمان ملک جو ہیں وہ کم پائے ہیں جی، اور وہ حکومت جس طرح کہ وہ یعنی امپریشن کریٹ کر رہی ہے کہ دیکھیں جی اپوزیشن سنجیدہ نہیں ہے، ان کو نیب لاز کو ڈی لنک رکھنا چاہیے FATF سے، یہ قومی مفادات ہے اور دہشت گردی یہ وہ. لہٰذا مطلب ان کا یہ ہے کہ ہم جس طرح چاہتے ہیں قانون سازی میں بالکل غیر مشروط تعاون اپوزیشن کرے، جبکہ اپوزیشن جس طرح چاہتی ہے ہمیں کسی قسم کے تعاون کی ضرورت نہیں. تو یہ اس انداز سے جو چیزیں ارینج ہو رہی ہیں اور موو ہو رہی ہیں، اور ساتھ یہ کہ ایک طرف ایک گھر کو بلاول نے خوش رکھا ہوا اور ایک گھر کے ساتھ سنجیدہ بات جو ہے وہ رحمان ملک کہیں کسی کونے خطرے میں بیٹھ کے دا پاورز دیٹ بی ہیں جی، جو گاڈ فادر ہیں ملک کے، جو دیوتا ہیں، ان کے ساتھ کوئی راہ و رسم پیدا کرنے کا معاملہ ہے. اور یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ موجودہ جو یعنی ویکس جا رہے ہیں اس میں زیادہ تر نشانہ جو ہے وہ نون لیگ پر ہے. جیسے تازہ ترین ریفرنسز ہیں شہباز شریف کے خلاف سلمان شہباز، حمزہ شہباز اور شاہد خاقان عباسی اور مفتاح اسماعیل، یعنی تازہ ترین ریفرنسز ان کے خلاف جو جھوم جھوم صاحب ہیں انہوں نے اپروو کر دیے. تو یہ ساری اس طرح کی یعنی شطرنج کی چالیں ہر طرف سے چلی جا رہی ہیں کہ مجھے وہی سین ریپیٹ ہوتا نظر آ رہا ہے. اللہ کرے ایسا نہ ہو، لیکن یعنی جو امکانات ہوں اس سے نظریں چرانا بھی نہیں چاہیے کہ ایسا ہو سکتا ہے، کیونکہ پہلے ایسا ہوا ہے اور وہی سارے کردار ہیں اور وہی اسٹریٹجی اور اسی طرح کی اٹھک بیٹھک ہے. یعنی اس میں بھی آپ کو محسوس ہوتا تھا کہ آخری لمحے تک لگتا تھا کہ اب تو نو کانفیڈنس کامیاب ہوا، بس ہوا ہی چاہتا ہے، لیکن جا کر بہت سارے ووٹوں کا فرق نظر آیا اور وہ چند سیکنڈ میں ہی کسی کرامت کے ذریعے سے کچھ لوگ جو ہیں وہ گم ہو گئے. آج تک نہیں پتہ چلا وہ کہاں گئے. اسی طرح کی صورتحال نظر آ رہی ہے. بہرحال اللہ کرے کہ ہم یعنی جس طرح اس کو فیس ویلیو پر ہی لے رہے ہیں، لینا چاہیے کہ جناب فضل الرحمان صاحب، بلاول صاحب، شہباز شریف صاحب یہ جس طرح کی موو بظاہر بنا رہے ہیں الٹیمیٹلی اسی طرح کی اینڈ اپ ہو
اور حکومت کو ٹف ٹائم دیں، اور یہ ملک کے مفاد میں ہے. عوام چیخ چلا رہے ہیں کہ ملک کو یعنی اتنا کمپرینسو تباہی کے دہانے پر ہر اینگل سے موجودہ حکومت نے اور ان کے جو پروٹیکٹرز ہیں، ان کے جو سلیکٹرز ہیں، جو ان کے گاڈ فادر ہیں، جو کسی خاص قسم کے ملبوس میں نظر آتے ہیں، تو انہوں نے جتنی تباہی پھیر دی ہے اس ملک کی، میرا خیال ہے کافی ہے. اب اپوزیشن کو چاہیے کہ وہ زیادہ سنجیدگی سے، زیادہ کنسسٹنٹ اور زیادہ ڈیفائنگ پوسچر اپنائے اور حکومت جو ہے اس کو اپنے انجام تک پہنچائے. اس کے ساتھ ہی اگر آپ کو ہمارا پروگرام سبسکرائب کریں، شیئر کریں، لائک کریں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش و خرم رکھے. زندہ یاد صحبت باقی. خدا حافظ.